यूट्यूब पर पैसे कमाने के चक्कर में कुछ भी बोल देने वाला सिलसिला यहाँ पर नहीं है। अगर मैं आपको कोई खबर देता हूँ तो वो बावसूख जराए से देता हूँ, ऑथेंटिक खबर आपको मिलेगी। लिहाजा इस वीलॉग को भी आपने ऐसे ही सुना है। आज जो मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूँ, धमाके खेज न्यूज में आपको दे रहा हूँ, आपको मैं सुनाता हूँ रिकॉर्डिंग। अगली गेम जो अब आने वाली है, वक्त से पहले मैं आपके सामने एक्सपोज कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। ये जो वीलॉग आज आप सुन रहे हैं, ये मैंने आज से 5 दिन पहले रिकॉर्ड किया था। किसी ख़ास वजह से उस वीलॉग को मैं अपलोड नहीं कर सका। कुछ इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, कुछ बड़े बड़े लोग इसके अंदर इन्वॉल्व थे। लिहाजा आज मैं वही वीलॉग दोबारा रिकॉर्ड करके वही तमाम बातें आपके सामने रखने लगा। कल मैंने एक ट्वीट किया था, कुछ देर की खामोशी है फिर शोर आएगा। यही वीलॉग आज का शोर लेकर के आने वाला है। आपने आखिर तक रहना है इस वीलॉग में। बहुत अहम इंकशाफात आपके सामने करने लगा हूँ मैं। इस वीडियो को पूरा देखना है। इसके अंदर ऑडियो रिकॉर्डिंग्स चलाई जाएंगी, उन ऑडियोज़ को गौर से सुनना है और पूरी गेम एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो डाली जा रही है इस वक्त, उस पूरी गेम को आपने समझना है। बुशरा बेगम की गिरफ्तारी की तैयारियां की जा चुकी हैं। जी हाँ, मैं आपको एविडेंस के साथ यह तमाम मामला आपके सामने खोल करके रखने लगा हूँ। सबसे पहले अपनी ऑथेंटिसिटी प्रूव करने के लिए आपको एक छोटा सा क्लिप सुनाना चाहूँगा। पंजाब पुलिस ने कल बुशरा बेगम के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि वो रिश्वत दे रही थी जेल हुक्काम को। इसके ऊपर आपके इस भाई ने आपको अगस्त की 11 तारीख को वीलॉग करके बता दिया था कि बुशरा बेगम से पैसे मांगे गए जेल में। ये सुनिए रिकॉर्डिंग। बहुत ही अहम चीज़ वहाँ पर और हुई है। वो अहम चीज़ ये थी कि बुशरा बेगम मुलाकात के बाद जब जा रही थी तो उन्हें कुछ जेल के अमले की तरफ से ये कहा गया कि यहाँ पे एक कैंटीन है और कैंटीन से खान साहब के लिए गोश्त या अच्छे खाने की चीज़ हम ले सकते हैं अगर आप हमें पैसे दे दें तो। ये एक ट्रैप था उनके लिए, बिल्कुल एक ट्रैप हो सकता है कि वो उन्हें पैसे देती वहाँ पर और उस चीज़ को कैमरों के ज़रिए रिकॉर्ड किया जाता, या फिर उसे किसी भी किस्म का प्रोपेगेंडा बना करके उनके ऊपर एक और किस्म का केस डाल दिया जाता। जी हाँ, मैंने तकरीबन 1 महीना पहले आपको ये बता दिया था कि कैसे बुशरा बेगम को एक ट्रैप के अंदर फंसाने की कोशिश की गई। आज जाकर के आपको मालूम पड़ा कि पंजाब पुलिस उन पर रिश्वत देने के इल्ज़ामात लगाती है। ये बात बताने का मकसद सिर्फ इतना था कि यूट्यूब पर पैसे कमाने के चक्कर में कुछ भी बोल देने वाला सिलसिला यहाँ पर नहीं है। अगर मैं आपको कोई ख़बर देता हूँ तो वो बावसूख ज़राए से देता हूँ, ऑथेंटिक खबर आपको मैं देता हूँ। लिहाजा इस वीलॉग को भी आपने ऐसे ही सुनना है। बुशरा बेगम की गिरफ्तारी की तैयारियाँ। इस वक्त एक बहुत अहम शख्स है जिसका नाम है अहमद मंसूर अनवर। उससे पहले ये समझ लें कि अज़हर सदीक ने आज से 5 दिन पहले एक वीलॉग किया जिसमें उसने मुख्तसरन बात की। डिटेल में उसने ये बात नहीं की, इशारे में उसने बताया लोगों को। डिटेल आज मैं आपको बताऊंगा। ये अज़हर भाई की ज़रा रिकॉर्डिंग सुन। जो बात है वो बड़ी अहम है। मैंने रात के प्रोग्राम में बता दिया था कि जो बुशरा बीवी का चलना चाहते सबूत मैंने सारे इकट्ठे कर लिए हुए हैं। मैंने खत भी लिख दिए हुए हैं। वो खाते में दोनों बैकग्राउंड पे चला रहा हूँ। जो मेरा मौकल से पहले तो बाद में जो कमर जाके बयान अल्फी अपना ड्रामा करके जो झूठा सा बनाकर वो दिया है, वो मैंने सामने रखा। वो मैंने बैकग्राउंड पे चल रहा है लेटर। एक लेटर मैंने फराश शहजादी की तरफ से लिखा है कि उसमें केस कोई नहीं है, जबरदस्ती यानी बता रहा है बयान अल्फी किसका बनाना चाहते हैं कि जनाब फलां बंदा जो है उसके साथ पता है कोई बंदा वो कौन है। इस पर ट्वीट भी मैंने कर दिया था। पूरा किस्सा आपके सामने एविडेंस के साथ आज रखने वाला हूँ। अहमद मंसूर अनवर नाम का ये शख्स फराह खान, जो कि बुशरा बेगम की दोस्त थी, उनकी कंपनी गौसिया बिल्डर्स में अकाउंटेंट की जॉब करता था। इस शख्स को एंटी करप्शन के अदारे ने छोटी ईद उल फितर के बाद से उठाया और अगस्त तक हब्से बेजा में रखा। उनके बाकी मुलाजमीन को भी उठाया गया, अगवा किया गया, इन्वेस्टिगेट किया गया। कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से एविडेंस जमा करने की कोशिश की गई फराह खान के खिलाफ, यानी कि बुशरा बेगम के खिलाफ। लिहाजा इस शख्स को हब्से बेजा में रखने के बाद एंटी करप्शन और मुख्तलिफ किस्म के इदारों के पास फिर गेम क्या डाली गई कि एंटी करप्शन का ही एक शख्स इस अनवर मंसूर के वालिद के पास जाता है और उसे कहता है मैं आपका वकील हूँ,
جو میں آپ کو کہوں گا وہ آپ کریں گے. لہٰذا عدالت میں ایک درخواست دی جاتی ہے اور درخواست میں لکھا جاتا ہے کہ مجھے اینٹی کرپشن والے گرفتار نہ کر لیں. یہ ڈر تھا اور اس ڈر کی وجہ سے میں روپوش ہو گیا تھا. اب جب کہ انویسٹیگیشن کے لیے میں اویلیبل ہوں، جبکہ وہ روپوش نہیں ہوا تھا. اینٹی کرپشن کے ادارے اور مختلف اداروں کے پاس حبس بے جا میں وہ شخص رکھا ہوا تھا. بہرحال آج جو میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، ایک دھماکے خیز نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں، آپ کو میں سناتا ہوں اس احمد منصور انور کی ریکارڈنگ. یہ شخص اس ریکارڈنگ میں برملا اظہار کر رہا ہے، خود کہہ رہا ہے کہ اینٹی کرپشن والوں نے مجھ سے کورے پیپر کے اوپر سائن لیے، ایک خالی کاغذ کے اوپر سائن لیے اور اس کے بعد مجھے چھوڑا. اب جا کر کے یہ مجھے دوبارہ پریشرائز کر رہے ہیں کہ بیان حلفی کے اوپر آ کر کے سائن کرو، اور اس بیان حلفی میں ایک ایسی واردات لکھی ہوئی ہے جس واردات کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں ہے. میں کچھ نہیں جانتا اس واردات کے بارے میں. ذرا یہ ریکارڈنگ سنیں آپ. سر منصور بات کر رہا ہوں میں، احمد منصور انور. جی کیا حال ہے منصور، آ گئے واپس؟ ہاں جی سر میں آ گیا ہوں. لاسٹ منڈے کو میں آیا تھا. اچھا. تو آج ان کی 8:30 بجے مجھے دوبارہ کال آئی ہے کہ کل آپ نہ پیش ہو. ایک کوئی کہہ رہے کہ 100 روپے کا اسٹامپ پیپر لے کے آنا ہے، اس کے اوپر انہوں نے کوئی ریٹرن میں لکھوانا ہے کہ جی جو کوئی یہ پرسن، مجھے تو ان کا پتہ نہیں ہے، وہ ان کے بارے میں لکھوانا ہے کہ جی انہوں نے میرے سامنے پیسے دیے ہیں. اچھا، یعنی تم جانتے نہیں پتا، تم جانتے نہیں اس کو اور اس کے بارے میں لکھوانا ہے؟ ہاں جی میں نہ جانتا ہوں، نہ مجھے ان کا پتہ ہے، نہ میرے سامنے وہ کام ہوا ہے. تم یہ بتاؤ تمہیں انہوں نے رکھا کہاں رکھا؟ لاہور رکھا یا اس گجرات میں رکھا تمہیں انہوں نے؟ سر لاہور میں ہی تھا. لاہور میں یا اینٹی کرپشن والوں کے پاس تھے؟ ہاں جی. نہیں اتنا دن اینٹی کرپشن والوں نے رکھا تمہیں یا کوئی اور کسی نے رکھا تمہیں؟ اینٹی کرپشن یعنی یہ فرید کڑا اسی رکھا جب سے تم یہ یعنی چھوٹی عید سے لے کر اتنے دنوں تک تمہیں بڑا مشکل کام ہے یار. بڑا حیران کن بات ہے. 15 اپریل سے 30 اپریل تک میں پہلی جگہ پہ تھا. 1 مئی سے میں یہاں پہ ہوں. کہ تم اسٹامپ پیپر لے کے آؤ، تم اس کے بارے میں کہو کہ پیسے لیے ہیں، پھر کون سا بندہ نہ تم جانتے ہو نہ کوئی کنسرن ہے، ایسا بیان دو گے تو کل تم پھنس سکتی ہو. میں بتاؤں تمہیں سر میں یہی کہہ رہا ہوں نا، میں نے ان کو پہلے بھی یہی کہا ہے، میں نے ان کے سامنے بلکہ کہہ دیا تھا کہ جی میں اس پہ سائن نہیں کروں گا. اب یہ اس بنیاد کے اوپر تو میں تو تمہیں سجیشن نہیں دوں گا، جھوٹ تو تم نے بولنا نہیں ہے. جھوٹ بولو گے تو کل یہ بندہ کون ہے جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر وغیرہ، کیا نام ہے اس کا جو یہ بیان تم سے لے رہا ہے؟ وہ سر ہے ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے وقاص حسن. اچھا. اور جو انکوائری آفیسر ہے وہ نادیہ سندھو ہے. جو یہ تھا نا بیان جو تھا، یہ انہوں نے بہت پہلے مجھ سے زبردستی ایک سادے پیج پہ سائن کروایا ہوا ہے مجھ سے یہ. اچھا اوکے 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 ٹھیک ہے. سادے پیج پہ تھا، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ نے اسٹامپ پیپر پہ ہم نے وہ کروانا ہے، وہ سائن کرے. نہیں وہ جھوٹا بیان تو میں کبھی بھی تمہیں سجیسٹ نہیں کروں گا. دو تم جھوٹا بیان. ہاں جی. نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اور یہ مجھے یہ بتاؤ یہ جو وکیل ابو کو انہوں نے زبردستی دے دیا اپنے طور پہ، یہ جعلی دستخط کر کے، یہ اینٹی کرپشن انہوں نے دیا تھا؟ ہاں جی سر یہ اینٹی کرپشن انہوں نے دیا تھا. وہ ڈائریکٹر لیگل ہے جام صلاح الدین. اچھا. انہوں نے یہ خود ہی یعنی کہ کر کے اور وہ خود ہی کیا یہ. اچھا انہوں نے خود ہی بیٹھ کے بنا کر یہ سارا اسی نے دیا تھا. ہاں جی. چلے صبح میں پھر ان کے پاس چلا ہے تو، لیکن میں ان کو کہوں گا کہ میں یہ سائن نہیں کروں. ہاں اسٹیمپ پیپر میں نہیں دے سکتے. اور جھوٹا بیان ہے نا، جھوٹا کیسے دے سکتے بیان؟ ٹھیک ہے چلو اوکے. آپ نے یہ ریکارڈنگ سنی؟ یہ شخص بات کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ اب مجھ سے ایک بیان حلفی کے اوپر سائن کروایا جا رہا ہے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بشرا بیگم آفیسرز کی ٹرانسفرز کروانے کے لیے فرح خان کا استعمال کرتی تھیں، اور فرح خان کا یہ کام میں جا کر کے کرتا تھا، ان سے پیسے لیتا تھا اور پھر فرح خان کو لا کے دیتا تھا، اور فرح خان وہ پیسے بشرا بیگم کو دیتی تھی. یہ بیان حلفی پہ سائن کروانا چاہ رہے تھے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ یہ وی لاگ میں آج سے 5 دن پہلے ریکارڈ کر چکا تھا، اور بریکنگ نیوز یہ ہے کہ اس شخص نے مجبور ہو کے اس بیان حلفی پہ سائن کر دیا ہے. اگلی گیم جو اب آنے والی ہے، وقت سے پہلے میں آپ کے سامنے ایکسپوز کر رہا ہوں
انہوں نے اس شخص سے بیان حلفی کے اوپر سائن لیے ہیں، لہٰذا اب یہ مدعا بنا کر کے آپ کے سامنے لائیں گے کہ یہ دیکھیں فرح خان کا ملازم کہہ رہا ہے کہ میں جا کر کے آفیسرز کی ٹرانسفرز کرتا تھا اور ان سے پیسے لے کے فرح خان کو لا کر کے دیتا تھا۔ پچھلے 15 مہینوں سے راگ الاپ رہے ہو فرح خان کی کرپشن کا، یہ کر لیا، اربوں لوٹ لیے، گھنٹا کچھ نہیں دکھا سکے پاکستانی قوم کو۔ یہ پاکستانی قوم کو یہ آج تک کوئی کرپشن اس کی نہیں بتا سکے۔ کبھی بتاتے ہیں گھڑی بیچ دی، وہ گھڑی آج جا کے آپ دیکھیں، میں نے 1 سال پہلے ٹویٹر، انسٹاگرام، یوٹیوب پر پڑی ہوئی ہے میری ریکارڈنگ۔ میں نے دبئی کی اس کمپنی کے آنر کو فون کر دیا تھا کہ وہ گھڑی کتنے کی بکی ہے، اس کی قیمت کیا ہے، انگلش میں نے اس سے بات کی، وہ ریکارڈنگ میرے چینل کے اوپر پڑی ہوئی ہے۔ You have posted on the social media on your Instagram, and it's called, I don't know the name, but it's Graf La Mecca. It's Mecca. The picture Yeah, of that's Mecca. Omega. Actually, sir, this was sold 3 weeks ago. So you mean yeah. this watch had been sold? Yeah, it has been sold, sir. Okay. How much was the price? How much was the price of watch? Yeah, I think my boss also replied to you. We sold at $250,000 USD, sir. It's a one piece. So Okay, you mean $250,000? it was sold in 2019, 3 years ago, $250,000. گھڑی کی قیمت ہی $2.5 لاکھ تھی۔ سعودی عرب کے شہزادے کے جس ملازم نے وہاں سے خریدی 2.5 لاکھ دے کر کے، پھر وہ گھڑی پاکستان آتی ہے اور پاکستان میں عمران خان توشہ خانہ کو پیسے دے کر کے خرید کے آگے کسی پہ بیچتے ہیں، تو خریدنے والا وہ ناروے کا ٹھگ کہہ رہا ہے کہ میں نے $1 ملین میں خرید لی۔ مطلب یار پاکستانی عوام کو کچھ بھی بنا لو تم۔ 1 سال پہلے میں نے اس کا پوسٹ مارٹم کر دیا تھا، یہ گھڑی روتے رہے اور اس کے بعد اس کی کرپشن کی داستانیں آج بتا رہے ہیں کہ پیسے لے کر کے ٹرانسفرز کرتی تھی۔ ارے بھائی دکھاؤ نہ لا کے، جن کے ٹرانسفرز کیے اسلام آباد میں ڈی سی لگایا کسی کو، کراچی میں ڈی آئی جی لگا دیا کسی کو، اس کو بٹھاؤ، حکومتی اداروں میں کام کر رہے ہیں آج بھی وہ لوگ، پریس کانفرنس کرواؤ ان سے، نہ وہ آ کے ہمیں ایویڈنس دکھائیں، بتائیں ہمیں کہ بھائی یہ میں نے پیسے دیے ہیں، یہ رسید ہے فرح خان کو میں نے یہ پیسے دیے، ان کا بیان تو ہمیں دکھا دو۔ اب فرح خان کا ہی ملازم اٹھا کر کے لاؤ گے اور اس سے زبردستی 3 مہینے حبس بجا میں رکھنے کے بعد بیان حلفی پہ سائن کرواؤ گے اور بتاؤ گے کہ یہ ایویڈنس ہے، اسے آپ ایویڈنس کہتے ہیں۔ جناب بریکنگ نیوز آج کی یہ تھی کہ بشریٰ بیگم کو گرفتار کرنے کی مکمل تیاری ہو چکی ہے۔ عمران خان کو بلیک میل کرنے کی پوری کوشش کی گئی 15 مہینوں میں، اسے ملک سے باہر جانے کا کہا، اس پہ گولیاں چلائی گئیں، اسے جیل میں ڈال دیا گیا، اس پہ 180 پرچے کروا دیے گئے۔ صرف ایک مطالبہ تھا کہ حقیقی آزادی سے پیچھے ہٹ جاؤ، ملک کے اندر رول آف لاء کی بات کرنے سے پیچھے ہٹ جاؤ، جن لوٹیروں کو ہم نے مسلط کیا ہے ان کو لوٹنے دو، ہمیں ہمارا حصہ لینے دو۔ وہ شخص پیچھے نہ ہٹا، آج وہ جیل سے بھی یہ پیغام دے رہا ہے کہ میں جیل کے اندر ایڈجسٹ کر چکا ہوں، اب بجائے اس کے کہ باہر جا کر کے پاکستان میں جہاں 24 کروڑ قید ہیں میں دیواروں کے اندر قید بہتر ہوں۔ تو اب نیا حربہ یہ ہے کہ اس کی بیوی کو گرفتار کر کے اسے بلیک میل کیا جائے۔ اچھا، ویلاگ کے آخر میں آپ کو ایک بہت اہم بات بتانے لگا ہوں۔ بشریٰ بیگم کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی دشمنی کب شروع ہوئی؟ یہ سوال آج ہر کوئی جاننا چاہتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ بشریٰ بیگم کے پیچھے کیوں ہے؟ انتہائی اوتھینٹک ذرائع سے میں آج آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ بشریٰ بیگم کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی پرابلم عمران خان کی شادی سے بھی پہلے کی ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ انٹیلیجنس میں بیٹھے ہوئے لوگ آپ کے فون سنتے ہیں، اسٹیٹ کے تمام اہم لوگوں کے فون کالز کو ریکارڈ کرتے ہیں، سنتے ہیں، ان کی بہن بیٹیوں کی آپس میں کی گئی، اپنے شوہروں سے کی گئی باتوں کو بھی سنا جاتا ہے، ریکارڈ بھی کیا جاتا ہے، مختلف مواقع پہ آپ ایسی ریکارڈنگ سنتے بھی ہیں۔ تو جب عمران خان صاحب بشریٰ بیگم سے شادی کرنا چاہتے تھے تو وہاں پہ یہ ساری باتیں سنی جا رہی تھیں ٹیلی فونز کے ذریعے۔ تو عمران خان کو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ عہدیداروں نے بشریٰ بیگم کے ساتھ شادی کرنے سے واضح الفاظ میں منع کیا تھا۔ عمران خان کو پیغام بھجوایا گیا تھا کہ ان سے آپ شادی نہ کریں۔ اب آپ سوچیں گے کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ سب سے پہلی یہ ہے کہ عمران خان اکیلا چھڑا، نہ آگے کوئی نہ پیچھے کوئی، مرزا گھوم رہا ہے خالی، وہ بینیفیشری تھا ان کے لیے، جہاں مرضی لگا دیں۔
घर बसता है उसका, अगर वो शादी करता है, अगर करना भी चाहता है, तो कम से कम फिर रेहाम खान जैसी खातून के साथ शादी करे जिसके साथ हमारे भी रवाबित हों, जो हमें भी कुछ बताए, हमारी भी कुछ सुने। एक ऐसी खातून जो घरेलू खातून है, जिसका ना सियासत के साथ कोई ताल्लुक है, ना सहाफत के साथ कोई ताल्लुक है, ना इस तरह के कामों में वो मुलव्विस है, वो अगर इमरान खान के घर में आ जाएगी तो ब्लैकमेलिंग का रास्ता ही बंद हो जाएगा। बहुत सारे सियासतदान हो रहे हैं ब्लैकमेल आपके इस मुल्क के अंदर, इंटेलिजेंस इदारों के जरिए। कोई बीवी की वजह से हो रहा है, कोई बेटी की वजह से हो रहा है, कोई बहन की वजह से हो रहा है। तो इमरान खान साहब अगर इस खातून से शादी कर लेंगे जो टोटल एक घरेलू खातून है, खुद उसकी जात का किरदार इमरान का ऐसा है कि ब्लैकमेल ही नहीं होता, तो फिर ऐसी खातून वारा नहीं खाती थी डीप स्टेट को। इस मुल्क के अंदर जो खुफिया ताकतें इस मुल्क को चला रही हैं और जो भोंडा तरीका, घटिया तरीका मुल्क चलाने का है, वो उसके लिए मुनासिब नहीं थी। तो उसी वक्त मना कर दिया गया था इमरान खान साहब को शादी करने से। और जो वीडियोज़ आप देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि बुशरा बेगम ने ISI के चीफ की ट्रांसफ़र करवा दी और उसके बाद फिर इदारे के अंदर उनके खिलाफ नफ़रत फराह खान के ज़रिए। अच्छा, आपको लगता है कि फराह खान ISI के चीफ की ट्रांसफ़र करवा सकती है? अहमकों की दुनिया में रहते हैं वो लोग जिन्हें यह लगता है कि फराह खान ISI का चीफ ट्रांसफ़र कर सकती है, उसकी पोस्टिंग हटा सकती है वहाँ से। फराह खान ने उस्मान बुज़दार को लगा दिया। अबे कौन लोग हो यार? 22 साल की मेहनत के बाद जो पार्टी उस शख्स ने बनाई और यहाँ पे वो पहुँचा, वो फराह खान के फ़ोन के ऊपर या उसके कहने के ऊपर पंजाब का वज़ीर आला लगाएगा, ISI का चीफ हटाएगा। अहमकों की दुनिया में रहते हैं वो लोग और सिर्फ पैसे कमाने के चक्कर में इस तरह की सनसनीखेज़ी फैलाते हैं यूट्यूब और सोशल मीडिया के ऊपर। यह था आज के वीलॉग का सच, ये थी आज की स्टोरी। देखते रहिएगा अलीज़ई व्लॉग्स। मिलते हैं अगले वीलॉग के अंदर जिसमें कुछ और बहुत अहम डेवलपमेंट्स आपके साथ डिस्कस करनी है।